बहू पर रोज इल्ज़ाम लगता कि वो घर से चीज़ें चुराती है। सायरा की ज़िंदगी एक अज़ाब बन चुकी थी। शादी को 2 साल गुजर चुके थे, मगर हर रोज़ वो सास के इल्ज़ाम और झूठे इल्ज़ाम का शिकार होती। शोहर उमर जो काम के सिलसिले में परदेश में था, उसने कभी नहीं सोचा था कि घर की 4 दीवारी में क्या तूफान चल रहा है। हर दिन घर से कोई न कोई चीज़ गायब हो जाती, कभी छोटी छोटी रकम, कभी अहम चीज़ें और कभी उमर के भेजे गए पैसे। सास मुसलसल इल्ज़ाम लगाती कि सायरा ने ये चोरी की, मगर सायरा हर बार आजिज़ी से कहती, मैंने कुछ नहीं किया। घर की फिजा में सकूत और तन्हाई छई हुई थी, मगर एक रात जब उमर ने अपने मोबाइल पर लाइव फुटेज देखी तो उसके होश उड़ गए। वो जो मंजर देख रहा था उसने दिल को लर्जा दिया। सायरा नहीं बल्कि वो घर के छुपे हुए चोर को देख रहा था, जो रात के अंधेरे में आकर पैसे और चीज़ें ले जा रहा था। सायरा रोज़ाना अपने दिल में दुआ करती कि अल्लाह उसे सब्र और हिम्मत दे। हर इल्ज़ाम और हर झूठ के बावजूद वो अपने इखलाक और ईमान पर कायम रही। उसका यकीन था कि सच का साया हमेशा जुल्म के अंधेरे को ख़त्म करेगा। उसी दौरान सास की चीख व पुकार ने घर के कमरे में एक खौफनाक फिजा पैदा कर दी, मगर सायरा ने सब्र से काम लिया, बर्तन समेटे और दिल में दुआ की, या अल्लाह मेरी बेगुनाही को दुनिया के सामने ला दे। पिछले 2 साल से सायरा इस जंग में थी। अपनी इज्जत, सुकून और ईमान की हिफाजत हर दिन उसके दिल में खौफ और उदासी के बीज बोता रहा, मगर उसने कभी अपने इखलाक नहीं छोड़े। अगले दिन उमर ने फैसला किया कि वो घर वापस आए और सच्चाई खुद देखे। वो जानता था कि घर में कुछ गलत ज़रूर है, लेकिन सायरा की मजबूती और सब्र ने उसे हैरान कर दिया। घर में खामोशी छई हुई थी, लेकिन सास के इल्ज़ाम हर रोज़ ज़्यादा तेज़ और कड़वी आवाज़ में सायरा के दिल पर गिरते। वो हर बार इस बात पर सब्र करती कि अल्लाह के सामने हर इंसान का हिसाब रखा जाएगा, मगर कभी कभी दिल में छुपी हुई उदासी और दुख उसकी आंखों में नमी डाल देती। एक दिन सास ने घर के अहम दस्तावेजात और रुपए 50,000 की गुमशुदगी का इल्ज़ाम सायरा पर लगाया। ये रकम उमर ने अपनी मां के इलाज के लिए भेजी थी और सास का इल्ज़ाम सायरा की तरफ था। सायरा ने आजिज़ी के साथ जवाब दिया, मैंने कुछ नहीं किया, अल्लाह गवाह है। लेकिन सास की सख्ती और तलखियां बढ़ती गईं। उस दौरान सायरा की ज़िंदगी में सब्र और तकवा की आजमाइश दिन ब दिन बढ़ रही थी। वो घर के हर कमरे में चुपके से हरकत करती, हर चीज़ को दुरुस्त रखती और दुआ करती कि अल्लाह उसे उस अजाब से निजात दे। वो जानती थी कि जो सब्र के साथ हालात का मुकाबला करता है, अल्लाह उसके काम में आसानी पैदा करता है। रात के अंधेरे में उमर जो परदेश में था, उसने मोबाइल पर लाइव फुटेज देखी। वो हैरान रह गया कि सायरा के खिलाफ लगाए गए इल्ज़ामात झूठे थे। असल चोर जो घर के गोशों में छुपकर चीज़ें चुरा रहा था, सामने आ चुका था। उमर के दिल ने कहा, यह सायरा नहीं, ये घर के अंदर छुपी हकीकत है। सायरा की बेगुनाही सामने आ रही थी और अल्लाह की मदद उसकी हिफाजत कर रही थी। अगले दिन उमर ने फैसला किया कि वो जल्दी से घर वापस आएगा, ताकि खुद इंसाफ देख सके और सायरा की कुर्बानी और सब्र की कदर समझे। इस दौरान सायरा ने अपने दिल में ये ओहद किया कि चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हों, वो हक और सब्र की राह पर कायम रहेगी। उसके दिल में अल्लाह पर कामिल भरोसा और ईमान की रोशनी थी, जो हर जुल्म और झूठ को ख़त्म करने की ताकत रखती थी। घर में हर कमरा उसके सब्र की गवाही दे रहा था और हर आहा व फजा में अल्लाह की रज़ा की तलाश नज़र आ रही थी। वो जानती थी कि जल्दी हक का साया जुल्म के अंधेरे पर पड़ेगा और सच हमेशा अपनी जगह बनाएगा। रात के अंधेरे में सायरा बावर्ची खाने में खामोशी से खड़ी बर्तन समेट रही थी। दिल की धड़कन इतनी तेज़ थी कि हर आवाज़ उसके कानों में गूंज रही थी। उसके सामने आने वाले हर लम्हे में सास के इल्ज़ामात का सन्नाटा उसके दिल पर भारी महसूस हो रहा था, मगर सायरा ने अल्लाह पर भरोसा रखा। उसने दुआ की और अपने दिल में मजबूती पैदा की कि वो सब्र के साथ
ہر ظلم کا مقابلہ کرے گی۔ اسی رات عمر نے پردیس سے گھر کا رخ کیا۔ موبائل پر جو فوٹیج اس نے دیکھی تھی اس نے اس کی ہوش اڑا دیے تھے۔ وہ جان چکا تھا کہ سیرا بے گناہ ہے اور اصل چور گھر میں کہیں چھپ کر چیزیں چرا رہا ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ جلد از جلد گھر پہنچ کر حقیقت سامنے لائے گا اور سیرا کی عزت کی حفاظت کرے گا۔ صبح کی پہلی روشنی کے ساتھ عمر کا گھر واپسی پر قدم پڑا۔ سیرا باورچی خانے میں کھڑی تھی اور جیسے ہی اس کی نظر عمر کی طرف گئی دل میں سکون اور امید کی لہر دوڑ گئی۔ اس لمحے سیرا کے چہرے پر تھکن اور صبر کی ایک جھلک نظر آ رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں ایمان اور ہمت کی روشنی بھی تھی۔ جیسے ہی عمر نے گھر میں قدم رکھا سیرا کے ساتھ ہونے والے تمام مظالم، جھوٹے الزامات اور صبر کے لمحات اس کے ذہن میں گزرنے لگے۔ اس نے دیکھا کہ سیرا کس طرح ہر دن سکون اور ایمان کے ساتھ لڑتی رہی ہے۔ وہ جھک کر اس کے ہاتھ پکڑنے لگا اور کہا، اب تمہیں کسی کی طرف سے ظلم یا الزام کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، میں خود تمہاری حفاظت کروں گا۔ اس دوران سیرا کی ساس کو بھی حقیقت معلوم ہو گئی۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ اور معذرت خواہ ہو گئی۔ سیرا نے عاجزی سے کہا، اللہ سب کا حساب لیتا ہے، ہمیں صبر اور انصاف پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ ساس نے خاموشی سے سر جھکایا اور سیرا کے صبر اور ایمان کو سراہا۔ اس دن کے بعد سیرا کی زندگی میں امن اور سکون واپس آ گیا۔ اس نے محسوس کیا کہ اللہ کے انصاف اور قدرت کے سامنے ہر ظلم کا خاتمہ ہوتا ہے، اور جو شخص صبر اور حق پر قائم رہتا ہے اللہ اس کے کام میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ عمر نے اپنی محبت اور احترام کا یقین دلاتے ہوئے سیرا کے ساتھ ہر لمحہ کھڑا رہنے کا وعدہ کیا۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ جھوٹے الزام، مشکلات اور صبر کے لمحات انسان کی ایمان اور اخلاق کو مضبوط کرتے ہیں۔ سیرا کی قربانی اور صبر نے نہ صرف اس کی عزت بحال کی بلکہ اس کے گھر کے ماحول کو بھی روشنی اور انصاف سے بھر دیا۔ اللہ کی مدد ہر وقت ساتھ ہوتی ہے، بس ہمیں صبر اور ایمان کے راستے پر قائم رہنا ہوتا ہے۔ رات کا سکون گھر پر چھایا ہوا تھا اور صرف ہلکی روشنی باورچی خانے کی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی۔ سیرا برتنوں کو سمیٹتے ہوئے اپنے دل میں ہر الزام کے خلاف دعائیں کر رہی تھی۔ اس کی سانسیں بے ساختہ تیز تھیں، لیکن اس کے چہرے پر ایک عزم جھلک رہا تھا کہ وہ ہر ظلم کی نہیں۔ اس دوران عمر جو پردیس سے واپسی پر تھا اپنے موبائل پر لائیو فوٹیج دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اصل چور کون ہے۔ اس نے فوراً گھر کا راستہ اختیار کیا تاکہ وہ سیرا کی بے گناہی کے ثبوت کے ساتھ سب کے سامنے حقیقت لا سکے۔ جیسے ہی عمر نے گھر کے دروازے پر قدم رکھا سیرا نے محسوس کیا کہ اس کی زندگی میں امن واپس آنے والا ہے۔ اس کی نظر جب عمر کی طرف گئی تو دل کی دھڑکن میں سکون کی ایک لہر دوڑ گئی۔ عمر نے خاموشی سے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا، اب تمہیں کسی کے جھوٹے الزام کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، میں خود تمہارے ساتھ ہوں۔ سیرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر یہ آنسو خوف یا شرمندگی کے نہیں تھے بلکہ ریلیف اور سکون کے تھے۔ اس دوران ساس نے بھی حقیقت جان لی اور اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہوئی۔ وہ خاموشی سے سیرا کے سامنے آئی اور کہا، میں نے تمہیں غلط سمجھا اور یہ سب ظلم غیر ضروری تھا۔ سیرا نے نرمی اور عاجزی کے ساتھ جواب دیا، زندگی میں ہر مشکل ہمیں مضبوط بناتی ہے اور اللہ ہر مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے۔ عمر نے سیرا کے ساتھ ہر لمحہ کھڑا رہنے کا وعدہ کیا اور اس نے اپنی محبت، احترام اور اعتماد سے سیرا کے دل میں سکون قائم کیا۔ سیرا نے محسوس کیا کہ اللہ کی مرضی ہر حال میں کام آتی ہے اور جو شخص حق اور صبر کے ساتھ کھڑا رہتا ہے اس کے لیے ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ اس دن کے بعد گھر میں پہلے کی طرح خوف اور تناؤ نہیں رہا۔ سیرا کی عزت اور اعتماد بحال ہو گئی اور خاندان کے ہر فرد نے سمجھا کہ انصاف، صبر اور سچائی کی طاقت سب پر غالب آتی ہے۔ سیرا کی زندگی میں امن اور سکون واپس آ گیا اور اس نے سمجھا کہ ہر آزمائش کے پیچھے ایک سبق چھپا ہوتا ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ جھوٹے الزام، مشکلات اور صبر کی گہرائی میں انسان اپنی اصل طاقت اور وقار تلاش کر سکتا ہے۔ جو شخص حق پر قائم رہتا ہے اور اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے وہ ہر حالات میں کامیابی حاصل کرتا ہے۔
سائرہ کی محنت، صبر اور ایمان نے نہ صرف اس کی عزت بچائی بلکہ گھر کے ماحول کو بھی روشنی اور سکون سے بھر دیا۔